छत पर कभी 5 चीजें मत रखना, वरना याद रखना हमेशा के लिए गरीब हो जाओगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारी बहनों और मेरे मुअज़्ज़िज़ भाइयों, कहते हैं कि इंसान अपना घर बहुत मेहनत, खून पसीने की कमाई और दुआओं के जरिए बनाता है, मगर कभी कभार वो छत पर ऐसी छोटी छोटी चीजें रख देता है जो आहिस्ता आहिस्ता उसके घर की रोजी रोटी को खा जाती हैं। वो घर की खुशियों को खत्म कर देती हैं और घर में बरकत की जगह नापसंदीदगियां, झगड़े, बीमारियां और गुर्बत ले आती हैं। लोग हैरान रह जाते हैं, हम नमाज भी पढ़ते हैं, सदका भी देते हैं, फिर भी पता नहीं क्यों पैसा और रिज्क आते ही हमेशा के लिए खत्म हो जाता है। सुकून हाथ नहीं आता, हर दिन कर्ज बढ़ता चला जाता है और बरकत ऐसे उड़ जाती है जैसे हवा में रीत। मेरी प्यारी बहनों, ये कोई बेबुनियाद बात नहीं, बल्कि हमारे बुजुर्ग कहते थे कि घर की छत सिर्फ धूप और बारिश रोकने के लिए नहीं होती, बल्कि ये घर की इज्जत, नफ्स की हिफाजत और इलाही रहमत के उतरने की जगह है। जो चीजें वहाँ नहीं होनी चाहिए, अगर उन्हें वहाँ रख दिया जाए तो समझ लो कि फरिश्ते वहाँ से चले जाते हैं, तो अपना साया उठा लेते हैं। इस घर के लिए रहमत के दरवाजे बंद हो जाते हैं और शैतान के लिए इस घर के रास्ते खुल जाते हैं। आज मैं आपको इन्हीं छोटी मगर खतरनाक गलतियों के बारे में बताऊंगी। वो गलतियां जो लोग अक्सर अनजाने में करते हैं और फिर सारी जिंदगी रो रो कर कहते हैं कि हमारा नसीब क्यों बदल गया, रिस्क क्यों कम हो गया और घर की छत से खुशियों का आसमान क्यों गायब हो गया। इसलिए ध्यान से सुने, क्योंकि अगर इन 5 चीजों में से कोई एक भी आपकी छत पर मौजूद हो गई तो यकीन जाने खुशियां आपके घर से रुखसत हो जाएंगी। गुर्बत हमेशा तुम्हारे दरवाजे पर आकर बस जाएगी। प्यारी बहनों, वक्त ज़ाया किए बगैर बात करते हैं उस चीज़ के बारे में जिसे कभी भी अपने घर की छत पर भूल कर भी नहीं रखना चाहिए, और वो चीज़ है टूटा हुआ जूता, पुराना जूता। बुजुर्ग कहते हैं कि जिस घर की छत पर टूटे फूटे जूते रखे जाते हैं, वहाँ फरिश्ते रहमत नहीं बल्कि मुसीबत लेकर आते हैं, बद्दुआएं लेकर आते हैं। हजरत बायजीद बुस्तामी से मंसूब एक बात है कि अगर घर की छत पर गंदगी या नापाक चीज हो तो समझ लो कि तुमने अपनी खुशियों के दरवाजे खुद बंद कर दिए हैं। चीजें रखी जाएं तो वो जगह रोशनी की नहीं बल्कि नापाकी, बेबरकती और गम का मरकज बन जाती है। प्यारी बहनों, जूता इंसान के कदमों के नीचे होता है। इसे सबसे निचली जगह पर रखना चाहिए। जब ये पूरे वजूद के नीचे होता है तो इसका मतलब है कि इसकी कदर भी सबसे निचले हिस्से में होनी चाहिए। मगर वही चीज जब छत पर चढ़ जाए, सबसे ऊपर वाले आसमान की तरफ चली जाए, तो इसका मतलब होता है कि घर में बरकत आएगी। जिल्लत और बेकदरी की जगह दी जाती है। अगर आप इसे छत पर रख देती हैं तो वो जगह, वो रास्ता जहाँ से रहमत नाजिल होनी है, यानी घर में रिस्क वाले फरिश्ते आना होते हैं, अगर वहाँ रख दिया जाए तो फिर क्या होता है? जिल्लत आती है, बेकदरी आती है, इज्जत खत्म हो जाती है, रिस्क जाता रहता है। जादू टोने वाले लोग भी जूते को छत पर रखने को नापसंदीदा समझते हैं, क्योंकि ये रहमत के फरिश्तों को दूर और शैतानी असरात को करीब कर देता है। ऐसे घर में लड़ाइयाँ झगड़े बढ़ जाते हैं। माँ बाप की इज्जत बच्चे नहीं करते, बच्चे माँ बाप की इज्जत नहीं करते। माँ बाप बच्चों से झगड़ते हैं, शौहर बीवी से दूर भागता है, और सबसे बड़ी बात यह है कि रिस्क आकर भी, पैसा आकर भी, दौलत आकर भी वहाँ ठहर नहीं पाती। जैसे छत पर रखा हुआ फटा हुआ जूता, पुराना सा जूता आसमान की रोशनी को रोक देता है, वैसे ही गुर्बत घर की रौनक को खत्म कर देती है। आज के दौर की तल्ख हकीकत ये है कि लोग सफाई का ख्याल घर के कमरों तक रखते हैं, मगर छत को कूड़ेदान बना देते हैं। पुराने जूते, खराब बर्तन, टूटी कुर्सी, बच्चों के टूटे हुए खिलौने, सब कुछ उठाकर छत पर फेंक दिया जाता है। वो नहीं जानते कि हर वो चीज जब जिल्लत को घर की छत पर रखा जाए तो घर की इज्जत खाक में मिल जाती है। फिर वो हैरान होते हैं कि पता नहीं क्यों घर में बीमारियां बढ़ती जा रही हैं। रोजाना कभी बच्चा बीमार, कभी बाप बीमार, कभी शौहर, कभी बीवी, कोई ना कोई हमेशा बीमार रहता है। कारोबार ठहर रहा है, बहू बेटियों के रिश्ते नहीं हो रहे, या बच्चों के दिल में नमाज का जज्बा नहीं है, बच्चे कुरान नहीं पढ़ते, स्कूल नहीं जाते। याद रखें, छत सिर्फ मिट्टी या कंक्रीट नहीं होती, ये आपकी घर की रूह का दरवाजा है। अगर इस पर गंदगी रखी जाए तो समझ लें कि रहमत की जगह लानत ने ले ली है। इसलिए पुराने जूते कभी भी छत पर मत रखें, या तो उन्हें दफन कर दें या किसी मुस्तहिक जरूरतमंद को दे दें।
लेकिन अपनी छत को कभी नहुसत का ठिकाना ना बनाएं। प्यारी बहनों, अब मैं आपको एक ऐसी कहानी सुनाती हूँ जो सिर्फ एक कहानी नहीं बल्कि इसके अंदर दिल का जख्म छुपा हुआ है, जिंदगी का सबक और घर की बर्बादी से बचने का रास्ता भी अपने अंदर छुपाए हुए है। यही कहानी है। एक बार का जिक्र है कि एक पहाड़ी बस्ती में एक बुजुर्ग रहते थे जिनकी दाढ़ी सफेद थी, पेशानी पर सजदों की रोशनी, कदमों में सुकून और आंखों में वो खामोशी थी जिसे देखकर लगता था कि दुनिया की हजारों हकीकतें वो अंदर ही अंदर जानते हैं, मगर जबान पर सिर्फ अल्लाह का नाम रहता था। उन्हीं पहाड़ों के दामन में एक कच्चा सा रास्ता था जिसके किनारे पीले पत्ते नहीं बल्कि वो जो पीले पत्ते नहीं होते, पीले पत्तों से भरे दरख्त झूमते रहे और नीचे खुशगवार नदी बहती थी। इसी रास्ते से एक दिन एक औरत गुजर रही थी, फटे दुपट्टे में लिपटी हुई, आंखों में सुर्खी थी, मतलब आंखें रोने की वजह से लाल हो चुकी थीं। पाँव में मिट्टी जैसा दर्द उसे जंगलों में भटकने पर मजबूर कर रहा था। वो औरत कुछ तलाश कर रही थी, वो गलत था और कुछ कहने को टूट रहा था, बेचैन था, बेकरार था। जब वो मिट्टी के रास्ते से गुजरी और उसने बुजुर्ग को एक तन्हा चट्टान पर बैठा देखा तो उसके कदम खुद ब खुद वहां रुक गए। कुछ देर खामोश खड़ी रही, फिर रोते हुए बोली, बाबा जी, क्या मैं थोड़ी देर के लिए आपके पास बैठ सकती हूँ? सुकून की सांस ले सकती हूँ? मेरे दिल में इतना बोझ है कि लगता है सांस भी टुकड़ों में टूट रही है। बुजुर्ग ने आहिस्ता सर उठाया, अपनी चादर एक तरफ रखी और नरमी से कहा, बेटी तो बैठ सकती है, मगर याद रखना कुछ दर्द जुबान से हटकर रूह तक पहुँचते हैं, कि मिट्टी पर उतरते हैं और जब अपना जवाब देते हैं तो बताते हैं कि तेरे दिल में, तेरे ग्रुप में कौन सा तूफान है। औरत में अपनी लरसती हुई आवाज में कहा, बाबा जी, मेरे घर की खुशियां खत्म हो गई हैं, रोजी आती है मगर ठहरती नहीं, शौहर का गुस्सा बढ़ता जा रहा है, बच्चों की सेहत खराब हो रही है और मेरी रातों की नींद ऐसे गायब है जैसे कभी थी ही नहीं। लोग कहते हैं शायद मेरे घर की छत पर कोई नसीब की कमी है, मगर ये बात मेरी समझ से बाहर है। छत पर तो बस पुरानी सी चीजें पड़ी हैं जो मेरे काम की नहीं थीं। मैंने इन्हें पुरानी समझकर छत पर रख दिया है, जैसे कोई टूटा हुआ सामान। टूटे हुए जूते और पुराने कपड़े ही तो रखे हैं, फिर मेरा घर क्यों खराब हो रहा है? ये सुनकर बुजुर्ग ने गहरी सांस ली, पहाड़ों की तरफ देखा, जैसे हवा से कोई राज सुनकर वो वापस ले आए। फिर आहिस्ता से कहा, बेटी, जब इंसान अपनी छत को कूड़ादान बना देता है तो समझ लो कि वो अपनी किस्मत पर खुद मिट्टी डाल रहा है। छत आसमान से आने वाली रहमत का दरवाजा है और जब वहाँ गंदगी, टूटे जूते या बेकार चीजें रखी जाएं तो रहमत वहाँ ठहरना छोड़ देती है। वो औरत खामोशी से बुजुर्ग की बात सुनती रही। बुजुर्ग ने दोबारा कहा, बेटी, तेरे घर की छत पर वो नहीं रखा जो नजर आए रहा है, बल्कि वो रखा है जो दिखाई ही नहीं देता। वो क्या है? वो है मायूसी, गफलत, अल्लाह की नेमतों की बेकदरी। जब जूता जो ज़मीन पर होना चाहिए वो घर की छत पर आ जाए तो समझ लो कि इज्जत का मकाम उलट गया है। तब फरिश्ते रहमत लेकर नहीं, हिसाब लेकर आते हैं। ये सुनकर औरत के आंसू मिट्टी में गिरे और वो सर झुकाकर लरसती आवाज में बोली, बाबा जी, अब मैं क्या करूं? बूढ़े ने मुस्कुराकर कहा, करना क्या है, तो बस घर की छत को साफ कर, अपने दिल को साफ कर और रिस्क के दरवाजे देख लेना, खुद ब खुद ही खुल जाएंगे। तो प्यारी बहनों, अब हम दूसरी किस्म की चीज़ की बात करते हैं जो अगर बेखबरी या लापरवाही में घर की छत पर रख दी जाए तो न सिर्फ घर की दीवारें बल्कि घर वालों की किस्मत भी खराब होने लगती है। दूसरी चीज़ इस्तेमाल शुदा या फिर कुरान का कोई सफ़ा जो शहीद हो चुका हो, इसमें मुबारक वाला कागज़ या दीनी आयात वाला कागज़, किसी हदीस वाला सफ़ा अगर छत पर फेंक दिया जाए या इसे बेइज्जती से रख दिया जाए, ये सब कुछ अगर वहाँ रखा जाए तो ये घर में बदकिस्मती लाती है। प्यारी बहनों, कुछ लोग नासमझ में अखबार, रसाइल या पैकेट छत पर फेंक देते हैं, हालांकि इनमें अल्लाह नाम होता है, मेरे प्यारे नबी का मुकद्दस नाम, या कभी कभी कोई कुरानी आयत भी लिखी होती है। जब ये कागज मिट्टी, बारिश, जूतों की धूल या कचरे के साथ पड़े रहते हैं तो समझ लो कि इस घर की किस्मत भी मिट्टी में मिलने लगती है, क्योंकि ये कागज सिर्फ कागज नहीं होते, अल्लाह के कलाम की बेइज्जती होती है। और जहाँ अल्लाह के कलाम की बेहुरमती होती है वहाँ से रिस्क, रहमत और सुकून सब कुछ उठा लिया जाता है। हजरत शेख शिबली फरमाते थे,
جس گھر میں اللہ کے نام کی بے عزتی ہو وہاں نہ فرشتے آتے ہیں نہ رحمت نازل ہوتی ہے، بلکہ صرف نقصان اور بے برکتی ٹھہر جاتی ہے۔ پیارے بہنوں، غور کرو، کیا ہمارے گھروں میں بھی یہی نہیں ہو رہا؟ دعا کرتے ہیں کہ رزق بڑھے، سکون ملے، پریشانیاں دور ہوں، لیکن پھر بھی ہر کام الٹ ہو رہا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ہم دینی کتابوں کے پھٹے ہوئے صفحات، کالے رنگ کے کپڑے جن پر کلمے لکھے ہوتے ہیں، مبارک کاغذات، اسکول کے بچوں کی دینی کتابوں کے ٹکڑے چھت یا سٹور میں پھینک دیتے ہیں۔ کچھ گھروں میں تو پرانی قرآن مجید بھی چھت پر بند صندوق میں پڑی رہتی ہے، جنہیں کبھی ہاتھ نہیں لگایا جاتا۔ کیا ان میں عربی نہیں لکھی؟ کیا اللہ کے پاک کلام نہیں لکھے؟ آج کے معاشری سب سے بڑا درد یہ ہے کہ آج کل لوگ اپنے گھروں کی نئی سجاوٹ، نئے پردے وغیرہ لگوا لیتے ہیں، مگر گھر کے اندر قرآن کی بے حرمتی دیکھ کر خاموش رہتے ہیں۔ اس بے حرمتی کو روکنے کی کوشش نہیں کرتے۔ کوئی اسے جلا دیتا ہے، کوئی کچرے میں پھینک دیتا ہے، کوئی چھت پر جمع کر دیتا ہے، پھر کہتے ہیں نصیب خراب ہے، رزق بند ہے، سکون نہیں مل رہا۔ یاد رکھو، قرآن کو نہ جلایا جائے، نہ چھت پر پھینکا جائے، بلکہ ان کی عزت کے ساتھ پانی والے برتن میں گھول کر دفن کیا جائے یا دریا میں بہا دیا جائے۔ یہ چیز مبارک ہے۔ وہ کاغذات صاف کر کے کپڑے میں لپیٹ کر محفوظ کر لیے جائیں۔ تو پیاری بہنوں، اب بات کرتے ہیں تیسری ایسی چیز کی جسے اگر گھر کی چھت پر رکھ دیا جائے تو صرف بارش کا پانی نہیں رکتا، بلکہ گھر کی خوشیاں، رزق اور سکون بھی ایک ایک کر کے رخصت ہونے لگتے ہیں۔ وہ چیز ہے ٹوٹا پھوٹا سامان، پرانے جوتے، پھٹے پرانے کپڑے، خراب برتن یا کوئی بھی بیکار چیز جو ہم سوچتے ہیں کہ انہیں نہیں پھینکنا، ابھی نہیں پھینکنا، بعد میں کام آئے گی، لیکن حقیقت میں وہ چیزیں گھر کے دروازے سے پہلے نصیب کے دروازے بند کر دیتی ہیں۔ چھت گھر کی سب سے اونچا حصہ ہوتا ہے، جیسے انسان کے جسم میں پیشانی، جہاں سجدہ ہوتا ہے، جہاں سے اللہ کا نور نازل ہوتا ہے۔ اب انسان کے جسم میں سب سے اونچا مقام پیشانی ہے، جس کے ذریعے ہم سجدہ کرتے ہیں۔ اسی طرح گھر کا سب سے اونچا حصہ چھت ہوتی ہے۔ اگر اسی مقام پر گندگی، پھٹے ہوئے پرانے جوتے یا کچرا رکھ دیا جائے تو پھر رحمت کیسے ٹھہرے گی؟ جہاں سے اوپر سے رحمت نازل ہوتی ہے، اگر ہم اسے کوڑا دان بنا دیں تو زندگی سے رحمت، سکون اور برکت خود بخود ختم ہو جاتی ہے۔ پرانی کتابوں میں لکھا ہے کہ ایک بزرگ فرماتے تھے کہ جس گھر کی چھت گندگی سے بھر جائے وہاں برکت نہیں بلکہ ناپاکی کا بسیرا ہوتا ہے، کیونکہ فرشتے نیکی والے گھر میں آتے ہیں، کوڑے دان میں نہیں آتے۔ یہ الفاظ صرف نصیحت نہیں بلکہ حقیقت ہیں۔ جب انسان نیا سامان خوشی خوشی گھر لے آتا ہے مگر پرانا سامان چھت پر پھینک کر بھول جاتا ہے تو دراصل وہ اللہ کی نعمت کی قدر نہیں کرتا، اور جب نعمت کی قدر نہ ہو اللہ وہ نعمت واپس لے لیتا ہے۔ اسی لیے بعض گھروں میں روز اولاد بیمار رہتی ہے، شوہر پریشان رہتا ہے، بجلی کا بل زیادہ آتا ہے، دوا کا خرچہ بڑھتا جاتا ہے، مگر رزق کم ہی ہوتا ہے۔ عورت کہتی ہے کہ کمرہ تو صاف رکھتی ہوں مگر چھت پر ٹوٹا ہوا پلمب ہے، کوئی پھٹا ہوا گدا، کوئی پرانی چیز جو استعمال میں نہیں آ رہی، لیکن بعد میں کام آئے گی وہی چیزیں پڑی ہوتی ہیں جن پر نہ رحمت نازل ہوتی ہے نہ فرشتے قدم رکھتے ہیں۔ سوچو پیاری بہنوں، چھت کا مقام وہ ہے جہاں پہلی بارش کی بوند گرتی ہے، جہاں سب سے پہلے اللہ کی ہوا ٹکراتی ہے، لیکن جب وہاں جوتے رکھے ہوں جو زمین پر ہونے چاہیے تھے، جنہیں پاؤں کے نیچے رکھنا چاہیے تھا، جب وہی چیزیں چھت پر چلی جائیں، گھر کے سب سے اونچے مقام پر چلی جائیں، تو مجھے بتاؤ گھر میں برکت کہاں سے آئے گی؟ میرا اللہ میرے کریم نبی نے فرمایا کہ اللہ پاک صفائی کو پسند کرتا ہے۔ اللہ صفائی کو پسند کرتا ہے اور صفائی نصف ایمان ہے۔ بے ادبی کرنے والوں کو اللہ پسند نہیں کرتا، صفائی کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ اس فرمان کا مطلب صرف یہ نہیں کہ کمرہ صاف ہو اور برتن دھلے ہوئے ہوں، بلکہ اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ اللہ نے گھر کی جگہ کو امانت بنایا ہے، حتیٰ کہ چھت کو بھی۔ اس لیے اگر چھت گندگی سے بھر جائے تو یہ اللہ کی نعمت کی توہین ہے۔ تو پیاری بہنوں، اب ہم بات کرتے ہیں چوتھی ایسی چیز کے بارے میں جو اگر گھر کی چھت پر رکھ دی جائے تو سمجھ لو کہ نہ صرف رزق کے راستے بند ہونے لگتے ہیں بلکہ گھر کے اندر ایسی بے بختی اور بے سکونی آتی ہے کہ انسان سجدوں میں روتا رہتا ہے مگر پھر بھی سکون اس کے قدم نہیں چومتا۔
یہ چیز ہے بچہ دانی کے کپڑے، مطلب بچے کے پیدا ہونے کے بعد والے کپڑے، خون لگے کپڑے یا وہ لباس جو حیض یا نفاس کی حالت میں ہوں اور عورت انہیں دھوئے بغیر، صاف کیے بغیر چھت پر خشک کرنے کے لیے ڈال دے۔ پیاری بہنوں، چھت وہ جگہ ہے جہاں سب سے پہلے اللہ کی رحمت کا سایہ پڑتا ہے، جہاں صبح کی ہوا فرشتوں کی برکت لے کر گزرتی ہے۔ مگر جب وہاں پر ناپاک کپڑے، خون آلود چادریں یا وہ کپڑے جو صاف نہ کیے گئے ہوں اگر لاپرواہی سے باہر ڈال دیے جائیں تو یاد رکھو یہ صرف کپڑے نہیں بلکہ رحمت کے راستے میں رکاوٹ ہیں۔ بزرگ کہتے تھے کہ جس گھر کی چھت پر ناپاکی رکھی جائے وہاں رہنے والوں کی قسمت بھی خراب ہو جاتی ہے۔ یہ باتیں صرف ڈرانے کے لیے نہیں بلکہ دل کو جگانے کے لیے ہیں۔ سوچو جب عورتیں حیض یا بچے کی پیدائش کے بعد خون لگے کپڑے بغیر دھوئے چھت پر ڈال دیتی ہیں تو وہ جگہ جہاں بارش کی پہلی بوند گرتی ہے، جہاں فرشتے صبح کی ہوا پھیلاتے ہیں، وہی ناپاکی کا ٹھکانہ بن جاتی ہے۔ بن جاتا ہے۔ پھر حیرانی کی بات نہیں کہ اس گھر میں لڑائیاں بڑھتی جائیں، شوہر کا دل سخت ہونے لگے، بچوں کی طبیعت خراب رہے اور روزی آ کر بھی دیر تک نہ ٹکے، کیونکہ جہاں پاکیزگی نہ ہو وہاں رحمت نہیں ٹھہرتی، وہاں سے برکت اٹھا لی جاتی ہے۔ میرے کریم نبی نے فرمایا تھا کہ پاکیزگی ایمان کا نصف ہے، اور جب ایمان کا آدھا حصہ ہی گھر کی چھت پر بے ادب اور ناپاک پڑا ہو تو تقدیر کیسی ہوگی، روزی کیسی ہوگی، سکون کہاں سے آئے گا؟ یہاں تک کہ پرانے بزرگ کہا کرتے تھے، ہمارے دادا لوگ کہا کرتے تھے کہ جو عورت اپنے خون والے کپڑوں کو چھت پر وہ اپنی قسمت پہ خود ہی زنجیر ڈالتی ہے، پھر ساری زندگی شکایت کرتی رہتی ہے کہ نصیب کیوں نہیں بدلتا۔ آج کل کی خواتین سوشل میڈیا چلانے میں، ٹک ٹاک، انسٹاگرام، فیس بک چلانے میں مصروف ہیں، مگر انہیں یہ احساس نہیں کہ پاکی اور ناپاکی کی ایک چھوٹی سی غلطی پوری زندگی بدل دیتی ہے۔ کپڑے دھونے کی جگہ چھپ کر چھت پر ڈال دیے جاتے ہیں کہ کوئی نہ دیکھ لے، مگر دیکھنے والا تو اللہ ہے جو سب جانتا ہے۔ اگر کپڑا پاک ہو تو بھی وہ دیکھ رہا ہے، اگر ناپاک ہو تو بھی وہ دیکھ رہا ہے۔ اگر کپڑا پاک کرنا ہو تو دھو کر نچوڑ کر کسی ایسے مقام پر خوشی مناؤ جہاں فرشتوں کا آنا جانا نہ ہو۔ چھت کو کبھی ناپاکی کی جگہ مت بناؤ ورنہ گھر دلوں کے قبرستان بن جاتے ہیں۔ پیاری بہنوں، اب ہم 5ویں ایسی چیز کی بات کرتے ہیں جسے اگر بھید یعنی میں بھی گھر کی چھت پر رکھ دیا جائے تو سمجھ لو کہ گھر سے رحمت، سکون، رزق اور خوشیاں ایک ایک کر کے رخلت ہونے لگتی ہیں۔ وہ چیز ہے ٹوٹے ہوئے آئینے، شیشے یا وہ چیزیں جو عکس دکھاتی ہیں اور جو ٹوٹ پھوٹ، دراڑ دار یا خراب ہو چکی ہوں اور جنہیں لوگ گھر کی چھت پر پھینک دیتے ہیں یا وہاں رکھ کر بھول جاتے ہیں۔ یاد رکھو، آئینہ صرف چہرہ یہ دکھانے والی چیز نہیں بلکہ ایک عجیب راز چھپائے ہوئے ہے۔ یہ انسان کی آنکھوں کے پیچھے چھپا ہوا غم، حسد، تکبر، دکھ اور ناپسندیدگی تک کو جذب کر لیتا ہے۔ جب یہ آئینہ ٹوٹ جاتا ہے اور اسے چھت پر بے دقت پھینک دیا جاتا ہے تو وہ صرف شیشہ نہیں رہتا بلکہ اپنے اندر قید بہت سی ٹوٹی ہوئی توانائی اور بدشگونی کو آسمان کی طرف منتقل کرتا رہتا ہے۔ پھر وہ گھر راتوں رات ایسی جگہ بن جاتا ہے جہاں خوشی ٹھہرتی نہیں، رشتے پکتے نہیں اور رزق آباد نہیں ہوتا بلکہ لڑکھڑاتا رہتا ہے۔ پرانے بزرگ کہا کرتے تھے کہ جس گھر کی چھت پر ٹوٹے ہوئے آئینے ہوں وہاں عکس نہیں بلکہ ہاتھ سے اترتے ہیں۔ سوچنے کی بات ہے کہ آج کل کے زمانے میں اکثر گھروں کی چھت پر ٹوٹے ہوئے شیشے، خراب کھڑکیاں، دلہن کے پرانے میک اپ کے آئینے کے فریم رکھے ہوتے ہیں۔ کوئی انہیں باہر نہیں پھینکتا، کوڑے میں نہیں، کہ شاید کام آ جائیں، مگر وہ چیز جو اپنا عکس دکھانے کی صلاحیت کھو دے وہ خوشیوں کو بھی کمزور کر دیتی ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ بس شیشہ ہی تو ہے، پتھر ہی تو ہے، کیا فرق پڑتا ہے؟ مگر فرق پڑتا ہے۔ اگر گھر کی چھت ایسی چیزوں سے بھری ہو تو رات کو چاند کی روشنی وہ وہاں سے پلٹ کر نحوست کے سائے والے گھر کے اندر پھینکتی ہے۔ میرے پیارے نبی نے فرمایا کہ اللہ خوبصورتی کو پسند کرتا ہے اور بدتمیزی اور بے ادبی کو پسند نہیں کرتا۔ جب آئینے، شیشے اور عکس دینے والی چیزیں ٹوٹ جائیں تو انہیں گھر میں مت رکھو بلکہ مٹی میں دفن کر دو یا پانی میں بہا دو، لیکن چھت پر مت چھوڑو جہاں آسمان کی طرف رخ ہو، کیونکہ چھت وہ جگہ ہے جہاں رحمت برستی ہے، نہ کہ ٹوٹے ہوئے نصیبوں کا عکس۔ تو میری پیاری بہنوں، کبھی بھی چھت پر یہ 5 چیزیں مت رکھنا۔ اگر یہ 5 چیزیں رکھ دیں تو پھر یاد رکھنا کہ تمہاری زندگی برباد ہو جائے گی۔ ہو جائے گا، تمہارا گھر تباہ ہو جائے گا، تمہارے دلوں کا سکون ختم ہو جائے گا اور تم ہمیشہ کے لیے روتی رہو گی۔
غربت تمہارا پیچھا نہیں چھوڑے گی۔ تو پیاری بہنوں، میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے گھروں کو ایسی گندی اور بدکردار چیزوں سے پاک رکھے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے گھروں کو خوشیوں سے بھر دے، ہمارے گھروں میں رزق میں برکت دے۔ آمین ثم آمین۔